معاشرہ برباد ہو رہا ہے, بیٹیوں کو قتل کیا جا رہا ہے, بیٹیوں کو مارا جا رہا ہے, بیٹیوں کو آر سمجھا جا رہا ہے, کیونکہ ہم لوگوں نے شادیاں مہنگی کر دی. بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں, ان کے نکاح نہیں ہو رہے, بہنیں گھر میں بیٹھی نکاح نہیں ہو رہے. بھائی پریشان ہے, بہن کا نکاح کیسے کروں, لاکھوں روپے کہاں سے لاؤں, کیا ضرورت ہے باپ کو بیٹیوں کے لیے لاکھوں روپے لانے کی. ولیمہ مرد کی ذمہ داری ہے, مہر مرد کی ذمہ داری ہے, نان نفقہ مرد کی ذمہ داری ہے. کیوں ڈالا ہے ہمارے معاشرے نے لڑکیوں کے باپ کے اوپر اتنا بوجھ کہ لائے لاکھوں روپے کا گھر, لائے لاکھوں روپے کا سامان. اے نوجوانوں, تمہیں کیا ہو گیا ہے, تمہارے ماں باپ منہ پھاڑ کر تمہیں بیچ رہے ہوتے ہیں. میرا بیٹا ڈاکٹر ہے, اس کا سودا اتنے میں ہوگا. میرا بیٹا انجینئر ہے, اس کا سودا اتنے میں ہوگا. میرا بیٹا سی اے ہے, اس کا سودا اتنے میں ہوگا. میرا بیٹا گورنمنٹ آفیسر ہے, اس کا سودا اتنے میں ہوگا. تمہاری تعلیم, تمہاری پڑھائی اور تمہارے اسٹیٹس کے مطابق تمہیں بازار میں تمہارے ماں باپ بیچ رہے ہیں, اور تم یہ بولتے ہو مجھے پتا نہیں ہے. پتا تمہیں سب کچھ ہے, مگر تمہاری عزت اور تمہاری غیرت لگتا ہے کہ گروی رکھی ہوئی. تمہیں سب پتا ہوتا ہے کہ تمہارے ماں باپ تمہارے نام پر فریج مانگتے ہیں, ٹی وی مانگتے ہیں, فلیٹ مانگتے ہیں, فرنیچر مانگتے ہیں, ایئر کنڈیشن مانگتے ہیں, اور تم بولتے مجھے کچھ پتا نہیں ہے. ببو بنے ہوئے ہو, بچے بنے ہوئے ہو, پتا تمہیں سب ہے. تم خود خود کو بیچنے کے لیے تیار ہو. تمہارا سودا ہو رہا ہے, تمہارا سودا ہو رہا ہے. یہ دلہا بک رہا ہے, بازار میں سودا لگایا جا رہا ہے. بیٹی کا باپ پریشان ہے, اس کو مجبوری ہے کہ وہ بیٹی گھر میں نہیں رکھ سکتا. وہ تمہارا سودا کر رہا ہے, تمہیں بیٹی بھی دے رہا ہے, تم کو تمہارا دام بھی دے رہا ہے. ارے غیرت مند ہو, خود کو بیچنا چھوڑ دو.